بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، گرمی کی یہ موجودہ شدید لہریں کب تک ختم ہوں گی اور گرمی کی ان موجودہ شدید لہروں کے بعد ملک کے بیشتر علاقوں میں شروع ہونے والی پری مونسون اور مونسون بارشوں کے نئے سلسلوں کے حوالے سے نئی تازہ اور بڑی اپڈیٹ کے ساتھ ہاتھ رہوں۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آنے والے مزید 1 سے 2 روز کے دوران 14 جون تک پنجاب، سندھ، بلوچستان، صوبہ خیبر پختونخوا سمیت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں شدید ترین خشک موسم اور 45 تا 50، 51 اور 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرمی کا شدید سلسلہ جاری رہے گا، اس لیے کسان شہری محتاط رہیں۔ ناظرین، گرمی کی ان شدید لہروں کے بعد لگاتار بارشوں، طوفانی آندھیوں کے اور درجہ حرارت کے حوالے سے بڑی کی بات کی جائے تو تاریخ یاد فرما لیں، 13 جون شام رات سے لے کر 14، 15، 16 اور 17 جون کے دوران مغربی اور پری مونسون بارشوں کا ایک نیا سلسلہ پاکستان میں داخل ہوگا، جس کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پوٹھار، اٹک، جہلم، چکوال، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، گجرات، سرگودا، فیصل آباد، لاہور ڈویژن، لیا، بھکر، باولپور ڈویژن سمیت پنجاب کے مختلف بالائی، وسطی اور جنوبی علاقوں میں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ صوبہ سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی تیز رفتار طوفانی آندھیوں، گرد آلود مٹی والی آندھی چلنے اور کہیں کہیں بارش کا امکان ہے۔ آندھی زیادہ علاقوں میں چلے گی اور بارش صرف کہیں کہیں ہوگی، جس کی وجہ سے 14 جون سے لے کر 17 جون کے دوران گرمی کی شدت میں کمی آنے کا امکان ہے۔ ناظرین، 14 جون سے 17 جون کے دوران صرف کہیں کہیں ہی بارش ہوگی۔ کل ملا کر آنے والے 6 سے 7 روز کے دوران 18، 19 جون تک ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدید لہروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ تاہم ناظرین، اچھی خبر یہ ہے کہ گرمی کی ان موجودہ لہروں کے بعد اچانک سے مونسون 2025 پاکستان میں داخل ہوگا۔ کنفرم تاریخ یاد فرما لیں، 20 جون سے لے کر 21، 22، 23 جون اور 24، 25 جون کے دوران مونسون 2025 تیزی کے ساتھ پاکستان میں داخل ہوگا، جس کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا، صوبہ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں اور کراچی سمیت صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار پری مونسون اور مونسون بارشیں شروع ہوں گی۔ ناظرین، 20 جون تا 21 جون تک ملک میں جاری شدید گرمی کی لہروں میں کمی آئے گی اور درجہ حرارت 35 تا 40 ڈگری تک آ جائیں گے۔ ویدر لبل اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔